بسم الله الرحمن الرحيم من صب نبيا فاقتلوه محمد عربي قابروه هر دو سراز قصے کے خاک درش نے خاک برسرے ہو. تمام عالم اسلام کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری جو مہینہ ہے وہ مبارک ہو. آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام. اللہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, خاک ہو جائیں ادب جل کر, مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں.